LT ग्रेड मेंस उर्दू की क्लास नंबर 17 में आज हम मिर्ज़ा दबीर की मर्ज़िया गोई पर एक नोट लिखेंगे। अगर आपसे सवाल इस तरह से पूछ दे कि मिर्ज़ा दबीर की मर्ज़िया नगारी की खसूसियात बयान कीजिए या उर्दू मर्ज़िया नगारी में मिर्ज़ा दबीर के मकाम व मर्तबा को मुतय्यन कीजिए, तो जवाब लगभग सेम ही होगा। कैसे लिखेंगे? चलिए इस तरह शुरू करेंगे कि उर्दू मर्ज़िया नगारी को मेराज की बुलंदी अता करने में मीर अनीस और मिर्ज़ा दबीर दोनों का मकाम यकसा हैं, दोनों हम पल्ला शायर हैं। अगरचे शिबली नुमानी ने एक किताब मवाज़ने अनीस व दबीर लिखी थी और उसमें इन्होंने मीर अनीस को दबीर पर फौकियत दी थी, लेकिन असल में मिर्ज़ा दबीर और मीर अनीस हम पल्ला शायर हैं। अब हमें मिर्ज़ा दबीर की मर्ज़िया गोई पर बात करना है, तो थोड़ा सा मिर्ज़ा दबीर के बारे में बता के सीधे मर्ज़िया गोई पे आएंगे। मिर्ज़ा दबीर सलामत अली इनका पूरा नाम था। 1803 में दिल्ली में पैदा हुए। बचपन में ही अपने वालिद के हमरा लखनऊ आ गए और यहीं रहने लगे। इनकी मुलाकात मीर ज़मीर से हुई और ये मीर ज़मीर के शागिर्द बन गए। थोड़े ही अरसा में ज़हानत और तब्बाई की बदौलत इतने अजीम मर्सिया गो हुए कि ख़ुद उस्ताद ज़मीर ये कहने पे मजबूर हो गए, पहले तो ये शोहरा था ज़मीर आया है, अब कहते हैं उस्ताद दबीर आया है। देखिए मैं चूँकि बोल के टाइप करता हूँ इसलिए ये थोड़ा सा आपको मिसप्रिंट दिखता होगा, उसे इग्नोर करिएगा, ठीक है। अब देखिए मिर्ज़ा दबीर की मर्ज़िया नगारी की चंद नुमाया खसूसियात पे आज हम डिस्कशन करते हैं। पहली खसूसियत है उनकी इल्मी जलालत और वुसअत मालूमात। दूसरी है शौकत अल्फाज और शुकूह बयान। तीसरी है तख़य्युल की बुलंदी और मुबालगा आराई। चौथी है सनतों का इस्तेमाल। पाँचवीं है मर्सिये के अज़्ज़ाए तरकीबी पर दस्तरस। छठी हैं अरबी व फ़ारसी के सकील अल्फाज का इस्तेमाल, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने जज्बात नगारी और मंज़र नगारी पर भी अच्छा लिखा है। चलिए अब इन पॉइंट्स को बारी बारी से देखते हैं। इनकी मर्सिया नगारी की जो पहली खसूसियत हमने बताई थी, इल्मी जलालत और वुसअत मुतालिया थी। मिर्ज़ा दबीर एक साहिब इल्म शायर थे। उनके मर्सियों में तारीख़, फ़लसफ़ा, मंतिक, हयत और हदीस के हवाले कसरत से मिलते हैं। वह अपने इल्म को अशार में इस तरह समो देते थे कि मर्सिया सिर्फ जज्बात का मजमूआ नहीं बल्कि एक इल्मी दस्तावेज़ बन जाता था। बहुत सारे हदीस के मफ़हूम को वो अशार में ढाल देते थे। दूसरी इनकी मर्सिया की खसूसियत थी शौकत अल्फाज और शुकूह बयान। दबीर के यहाँ लफ्ज़ों का इंतखाब नहायत पुरशकूह होता है। वो पुरजलाल और संगलाक ज़मीनों में मर्सिया कहने के माहिर थे। उनके कलाम में फ़क्र व मबाहात, मारके जंग और रजस वगैरह जैसे मज़ामीन हैं जो दीगर मर्सिया गो शोरा के यहाँ नहीं मिलते। तख़य्युल की बुलंदी और मुबालगा आराई भी मिर्ज़ा दबीर की मर्सिया की खसूसियात में शामिल है। दबीर की बेशतर कलाम में मज़मून बंदी, ख़याल आफरीनी, मुबालगा और तख़य्युल की बुलंदी पाई जाती है। इस सिलसिले में मवाज़ने अनीस व दबीर में भी शिबली लिखते हैं। हालांकि शिबली जो है वो दबीर शिकन कहे जाते हैं। दबीर के बारे में इन्होंने सख्त तनकीद की। मवाज़ने अनीस व दबीर में एक दो हिस्से में इस किताब को तकसीम किया। एक हिस्से में तो सिर्फ मीर अनीस के कलाम की खसूसियात ही बयान कर दी, दूसरे में मवाज़ना किया और मवाज़ना भी किया तो दबीर के कम अच्छे अशार को
میرانیز کے اچھے اشعار کے مقابلے میں لا کھڑا کیا، تو جس سے دبیر کا مرتبہ کم ہوا۔ اس کے رد میں موازنہ انیس و دبیر کے رد میں بہت ساری کتابیں لکھی گئیں، آپ مطالعہ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ میرانیز اور مرزا دبیر ہم پلہ شاعر تھے، دونوں برابر تھے۔ میرانیز کو ایج تھوڑا سا اس لیے ملا کہ یہ 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں، یعنی ان کی کئی پشت بھی مرثیہ گو ہی تھی، تو ظاہر ہے خاندان کا اثر ان پہ پڑا ہوگا، تو ان کی زبان تھوڑا سا صاف ہو گئی۔ اور آتش کہتے بھی تھے کہ زبان سیکھنا ہے تو خلیق کے گھر جاؤ، تو ان کو ایسا ماحول ملا میرانیز کو کہ ان کی زبان صاف ہو گئی۔ اور مرزا دبیر چونکہ عربی فارسی سے بہت زیادہ وہ مانوس تھے، جانتے تھے، ان کے علمیت زیادہ تھی، تو اس کا اثر ان کے مرثیہ پہ دکھا۔ عربی کے الفاظ کثرت سے آپ کو مرزا دبیر کے مرثیوں میں دیکھنے کو ملتے ہیں، آگے ہم اس کا ذکر کریں گے۔ تو چونکہ شبلی موازنہ انیس و دبیر میں دبیر کی تنقید کرتے ہیں، پھر بھی یہ لکھنے پہ مجبور ہو گئے کہ خیال آفرینی، دقت پسندی، جدت استعارات، اختراع، تشبیہات، شاعرانہ استدلال اور شدت مبالغہ میں دبیر کا جواب نہیں۔ ٹھیک ہے، دبیر کو صنعتوں کے استعمال پہ مہارت حاصل تھی۔ دبیر کے کلام میں نئی نئی بندشوں، ترکیبوں اور تشبیہات و استعارات کی فراوانی ملے گی۔ تشبیہات و استعارات کے علاوہ دوسری صنعتوں کا استعمال بھی انہوں نے کیا ہے، جیسے حسن تعلیل، مرۃ النظیر اور ایہام۔ اب دیکھیے ایک دو مثال یہاں پہ دیکھ لیجئے۔ تن پر کمانیں سہم کے چسپیدہ ہو گئیں، تیغِ سمٹ کے قبضوں میں پوسیدہ ہو گئیں۔ آگے یہ لکھتے ہیں، بارش تھی آب تیغ کی برسات سے فزوں، بدلی تھی فوج شام کی رنگت گھٹا تھا خوں۔ مرزا دبیر کو صنعت غیر منقوطہ پہ بھی دسترس حاصل تھی۔ مرثیہ کہہ دیتے تھے بنا نقطہ والا لفظ استعمال کیے بغیر، ٹھیک ہے، جیسے انشا نے سلک گوہر لکھی تھی، مختصر پتلی سی کتاب تھی، انشا نے لکھی تھی بنا نقطے کی، لیکن دبیر پورا مرثیہ لکھ دیتے تھے بنا نقطہ کے، تو اس سے بھی ان کی عظمت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اجزائے ترکیبی پر ان کو دسترس تھی۔ مرثیہ کے اجزائے ترکیبی آپ جانتے ہیں، چہرہ، سراپا، رخصت، آمد، رجز، جنگ، رزم کو جنگ بھی کہتے ہیں، رزم یا جنگ، شہادت اور بین۔ ان پر مرزا دبیر کو بڑی مہارت حاصل تھی، بڑی خوبصورتی سے ان کو برتتے تھے۔ ان کے سراپا نگاری کے بند خاص طور پر قابل ذکر ہیں، جہاں وہ انسانی قد و قامت اور اوصاف کو نہایت باریک بینی سے بیان کرتے تھے۔ عربی و فارسی کے ثقیل الفاظ کا استعمال۔ دبیر نے جہاں معنی آفرینی اور باریک بینی پر زیادہ توجہ کی، وہاں ان کے کلام میں ایک قسم کی پیچیدگی بھی پیدا ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے عربی و فارسی کے نامانوس الفاظ اور فقروں کے استعمال سے ان کے کلام میں تاکید کا عیب آ گیا ہے، ایسا نقاد کا ماننا ہے، لیکن میرا یہ ماننا یہ ہے کہ انہوں نے عربی اور فارسی کے الفاظ استعمال کیے تو یہ ان کی علمی مہارت تھی۔ وہ تو عام لوگ تھے جو عربی اور فارسی کے الفاظ سمجھ نہیں پائے، جس کی وجہ سے لوگوں کو یہ غلبہ ہوا کہ ان کے کلام میں عیب ہے۔ حقیقت نگاری، جذبات نگاری اور جوش بھی دبیر کے کلام میں تھی۔ دبیر کے کلام کا نمونہ یہاں پہ میں پیش کر کے اس سوال کو ختم کرتا ہوں کہ کس شعر کی آمد ہے، کرن کانپ رہا ہے، رستم کا جگر زیر کفن کانپ رہا ہے، ہر قصر سلاطین زمن کانپ رہا ہے، سب ایک طرف چرخے کہن کانپ رہا ہے، شمشیر بکف دیکھ کے حیدر کے پسر کو، جبریل لرزتے ہیں سمیٹے ہوئے پر کو۔ یہ بند بہت ہی مشہور ہے،
جو کہ صنعت استعارہ کی مثال آپ کو پہلے مصرے میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ اکثر یہ آپ سے پوچھ لیتا ہے کہ اس شعر میں کون سی صنعت ہے۔ ایک اور بند سنا کے ختم کرتے ہیں سوال کو۔ دستے خدا کا قوت بازو حسین ہے، بے شک حسن کا زینت پہلو حسین ہے، خیر الورا کا یوسف خوشرو حسین ہے، باغ جناح کے پھولوں کی خوشبو حسین ہے، ایمان اس کی جان یہ ایمان کی جان ہے، قرآن دان ہے اور یہ گویا زبان ہے۔ تو یہ ہیں مرزا دبیر۔ ان کی مرثیہ نگاری پر ہم نے 200-250 الفاظ میں مختصراً آپ کو بتا دیا۔ امید ہے کہ یہ سوال آپ کے امتحان میں کارآمد ثابت ہوگا۔